جنگل لگت سمندر منز قیمتی لال خال پھٹنی غم ترویت بہادری ہند باوال تھجن تھزن دبن منز سے تھزن دبن منز بھی پزرچ کت باو بڑے ایوان دے بھی بڑے بڑے ایوان میں سچائی کی بات بولی آپ کو دمن دبن منز سے آسان بڑی بڑی رت کھاو وہاں پر بڑے بڑے مافیا لوگ ہوتے ہیں ان کے سامنے آپ کو سچی بات پتہ نہیں کا کون سا ہونا چاہیے طریق چون گھس نہ آسن طریق چون گھس آسن وط رائگن وط آون ات رت کرن یتیمن بیمن لاچارن چون شیو گھس نہ آسن محکومی تو گلومی چون شیو گھس نہ آسن محکومی تو گلومی چون پیام ہمیش رودمت اخوت عالمی عالمی برادری کا برا بھائی چار کا آپ کا پیغام ہمیشہ رہا ہے آپ سے انسان سے تو قدم بڑھ رہا ہو بروہ کن ظلم چھنے روا روز بڑھ آپ چلے جاؤ آگے بڑھتے جاؤ ظلم ٹکنے والی چیز نہیں ہے سینے سے پر چھی بناؤن آپ کو سینہ سے پر بنانا ہے ہر طرف کے لئے ہر تیر کے لئے اپنے سینے کو پیش کرنا ہے دیش دیش نے تہیا سینے سے پر چھی بناؤن دیش انتے تہیا کرو تہیا کو ارادہ میں نے بھی ارادہ کیا کہ میں بھی ایسا سینہ بناؤں گا کوئی بھی مشکل آئی کوئی بھی تیر آئی کوئی بھی توپ چلے میں اپنا سینہ تان کے اس کے سامنے بیٹھوں گا باقی وسلام